امپت چو باقی کیزن نظریه یهون چیسون نظریه چوگی یه ترات اندر چو امزن مرد مسلمانی داسان چو مرد یعنی مامیت تهند روش غاری یوان دیمان اور تهند قدرچه ایه داسان سو حالانکی یہ چو سراسر غلط نسی قرآن شی اراد کران یہ انسان تلی اللہ تبارک و تعالی سورہ یاسر سندر فرمان آیت نمبر 31 فرمان کہ الم یرو کم اہلکنا قبلہم کیا یمچرا وچان کہ ہن بروٹ یا سکے کیا لوگ ہے یا امت اس تم کر اللہ تعالی ہلاک تم کر اللہ تعالی یم دنیا تم حقن واپس یتم گو ایک انسان سے روح کت پڑی پتم سن گار اور یہ کون سی عید ہے کہ صحابہ نے منائی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کا دعویٰ کیا نہیں صحابہ نے اس چیز کا دعویٰ کیا نہیں آئمہ میں سے کسی نے اس کا دعویٰ کیا نہیں جب آئمہ صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعویٰ نہیں کیا اس کا حکم نہیں دیا آپ کون ہوتے ہیں عید منانے والے آپ کون ہوتے ہیں یہ دعویٰ کرنے والے کی مردوں کی عید ہوتی ہے